السلام علیکم اکیل بھائی، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہو؟ علیکم السلام. ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بڑی اچھی طریقے سے دیکھتے ہیں کہ جب آپ کا ویڈیو ڈاؤن لوڈ ہو جاتا ہے. بہت اچھا. یہ اکیل بھائی، آپ جو عورتوں کا زیور ہے اس پہ یہ بتا دیں، اس پہ زکوٰۃ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ کیونکہ یہاں بھی مختلف آ رہا ہے، وہ نہ تو بندے کی سمجھ میں آتا ہے نہ اس کو وہ اس کا زکوٰۃ نکال سکتا، کیونکہ وہ سونے وغیرہ اتنے مہنگے ہو گئے کہ ان کے پاس نقدی کی رقم ہی نہیں ہوتی. تو یہ اگر آپ کے بنے ہوئے سونے پہ جو آرنامنٹس ہوتے ہیں، جولری ہوتی ہے، اس پہ زکوٰۃ ہے کہ نہیں ہے؟ بڑی مہربانی. آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بہت سارے لوگ ہیں جو میرے چینل کو دیکھتے تو ضرور ہیں لیکن انہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو براہ کرم اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں تو آپ کو پلیز سبسکرائب کر لیجئے. آپ کے سبسکرائب کرنے سے بہت فرق پڑتا ہے، ہمارے چینل کی اسٹرینتھ میں اضافہ ہوگا اور ہماری ویڈیوز یوٹیوب دوسروں کو ریکمینڈ کرے گا. اس سے قطع نظر کہ آپ دنیا کے کس ملک میں بس رہے ہیں، کس زبان کو آپ سمجھتے ہیں، لیکن آپ چینل سبسکرائب کر لیں گے تو چینل کو حوصلہ اور ہمت آپ کی طرف سے مل جائے گا. بہرحال آج کا سوال جو بھائی جاننا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ عورتیں جو سونا بناتی ہیں، رکھ لیتی ہیں، پہنتی نہیں ہیں یا پہنتی بھی ہیں، ان پر زکوٰۃ ہے یا نہیں. اس سلسلے میں سے پہلے کہ میں آپ کی خدمت میں اس سوال کا جواب پیش کروں، اس مسئلے میں اہل علم کا قدیم زمانے سے اختلاف پایا جاتا ہے. جی ہاں، ائمہ اربعہ مشہور ہے نا آپ کے یہاں، ہمارے یہاں، ان ائمہ میں سے میں بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس بات کے قائل ہیں کہ زکوٰۃ اس پر سونے پر ہوتی ہے. تین امام اس کے قائل ہیں کہ ان پر زکوٰۃ نہیں ہے، امام احمد، امام شافعی اور امام مالک. یہ کہتے ہیں کہ وہ سونا جو زیورات کی شکل میں رکھتی ہیں عورتیں بنا کر اور استعمال کی غرض سے بناتی ہیں، اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے. صلاحتی شیخ عبدالعزیز بن باز اور شیخ صالح العثیمین کا موقف یہ ہے کہ ان پر بھی زکوٰۃ ہوتی ہے. بہت سے علماء کا موقف یہاں کے موجودہ جو سعودی عرب کے مفتی اعظم ہیں، بلکہ جمہور اہل علم کا سعودی عرب میں اس وقت جو موقف ہے وہ یہ کہ وہ سونا جو کہ آپ نے خریدا ہے زیب و زینت اختیار کرنے کے لیے، شادیوں میں پہننے کے لیے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. میں آپ سے اس سے پہلے بھی شیخ عبدالعزیز آل شیخ کا فتویٰ نقل کر چکا ہوں، شیخ سعد الخصلان کا فتویٰ بھی نقل کر چکا ہوں، لیکن آج میں آپ کو لے کر چلتا ہوں شیخ عبدالعزیز الطریفی کی محفل میں، انہوں نے اس سلسلے میں کیا مشورہ اور اس سوال کا جواب دے رہے ہیں. قد اختلف فی اہل العلم، شیخ فرما رہے ہیں کہ اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے. ناب جمهور العلماء الى عدم زکات الحلی، وقال امام مالک والشافعی والامام احمد رحمه الله. یہاں شیخ امام مالک رحمت اللہ علیہ اور امام احمد اور امام شافعی کا ذکر کرتے ہوئے شیخ نے فرمایا ہے کہ انہوں نے ان موقف یہ اختیار کیا ہے کہ اس سونے پر زکوٰۃ نہیں ہے جو کہ عورتیں اپنے زیب و زینت کے لیے خریدتی ہیں، چاہے حضرت عائشہ اور حضرت ابن عمر سے بھی اسی طرح کی روایات مروی ہے کہ وہ ملبوس جو سونا ہوتا ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ادا کرتی تھیں. اور پانچ صحابہ سے اس طرح سے ثابت ہے، امام احمد رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفصیل بیان کری ہے. الکوفہ وقال ابو حنیفہ وذهب الى هذا جماعه من الفقهاء ايضا من فقهاء الکوفہ قد حكوا عنه من حجاج بن عطاء. یہاں دوسرا جو گروپ ہے اس کا بھی تذکرہ کیا ہے کہ امام احمد بن حنبل نے تو اس بارے میں یہ کہا ہے کہ زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن امام مالک کا موقف یہ ہے کہ اس پر زکوٰۃ دی جائے گی. اور وہ جو حدیث بیان کی جاتی ہے جس میں دو کڑوں کا تذکرہ کیا جاتا ہے، تو شیخ عبدالعزیز الطریفی یہ کہہ رہے ہیں کہ اہل علم نے اس سلسلے میں کہا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے.
لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الحلي في شيء. تو شیخ عمر مانا ہے کہ صحیح حدیث سے زكاة الحلی زیب زینت کے لیے جو زیورات بنائے جاتے ہیں اس پر زكاة دینے کے سلسلے میں کوئی بھی روایت صحیح ثابت نہیں ہے. وہ عورتیں جو کہ زیب زینت کے لیے خریدتی ہیں زیورات کو اس پر زكاة نہیں ہے. ما هو على صورة حلي لكن لا يوجد. اب وہ جو سونا مخزون ہے لیکن وہ شکل نہیں ہے زیورات کی جو آپ نے اپنے انویسمنٹ کے لیے رکھا ہوا ہے تو اس پر تو زکاة ہے لیکن لیکن وہ جو سونے کی شکل میں آپ نے رکھے ہیں نا زیورات کبھی پہن لیے کبھی نہیں پہنتے بعض مرتبہ تو دو دو سال تک کہ آپ نہیں پہن پاتی ہیں لا يمكن أن تلبسه على سبيل الدوام فيوجده نوع من الادخار فيقول هذا فيه زكاة لكن أيضا من اللعب ما الشيخ فرما رہے کہ اگر آپ نے اسے رکھا ہوا ہے صرف اسی لیے کہ میں نے یہ خریدے تھے اور یہ انویسمنٹ کے طور پر ہے لیکن وہ پہنتی نہیں ہے زیب و زینت کے لیے نہیں ہے بلکہ آپ انویسمنٹ کے طور پر وہ زیورات ضرور ہیں تو اس پر زکاة ہے آپ سمجھ میں آئی بات زیورات ہونا شرط نہیں ہے زیورات اس غرض سے خریدنا کہ آپ انہیں استعمال کریں گے اور استعمال کرتی ہیں تب زکاة نہیں ہے ان پر اور ولكن لم توجد مناسبات ولم توجد المناسبات شیخ فرما رہے ہیں کہ بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں کہ سالوں سال ہم مناسبات یا شادی نہیں میں شادی نہیں ہوتی کوئی تقریب نہیں ہوتی مناسبات لم يحدث لديهم زواج في السنه سنتين او ثلاثه او نحو ذلك او ربما كانت تلبس الحلي بالمراوحه بھی پھر یا یہ ہوتا ہے کہ ہم جب ہمیں آسانی سے میسر ہوگا ہم اس کو پہن لیں گے اور پھر بعض اتنی کیسز ہوتے ہیں کہ بعض عورتوں کے پاس ماشاءاللہ اتنے اللہ تعالیٰ نے ان کو سونے کے زیورات دیے ہوئے کہ کبھی یہ پہنتی ہے کبھی وہ پہنتی ہیں اور ان کے سونے میں دو دو تین تین سال لگ جاتے ہیں نمبر آنے میں ولو طال به الزمن ولم يلبس ما دام انه وجد لهذا تو شیخ فرما رہے ہیں جو شیخ عبدالعزیز آل شیخ نے شیخ سعد الخسلان نے اور دیگر اہل علم نے یہی بیان کیا ہے جو سعودی عرب کے مفتی اعظم کا موجودہ فتویٰ ہے وہ یہ کہ زیورات اگر آپ نے بنوائے ہیں زیب و زینت اختیار کرنے کے لیے شادیوں میں پہننے کے لیے بنسورنے کے لیے تو چاہے اس کی کوئی بھی قیمت کیوں نہ ہو اس پر زکاة نہیں ہے کوئی بھی قاعدہ یہ یاد رکھیے کہ کوئی بھی چیز جو کہ آپ بنواتے ہیں زیب و زینت یا استعمال کرنے کے لیے گھر گاڑی بنگلہ گھوڑا وغیرہ گھڑیاں ان پر زکاة نہیں ہوتی ہے تو سونے کو بھی شیخ فرما رہے ہیں کہ زکاة الحلی کے بارے میں سب سے پہلے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے اور جو دو کنگن والی حدیث پیش کی جاتی ہے شیخ عبدالعزیز طریفی شیخ سعد الخسلان اور شیخ عبدالعزیز الفوزان اور شیخ صالح الفوزان اور شیخ عبدالعزیز آل الشیخ ان کا موقف یہ ہے کہ ان روایات میں ضعف پایا جاتا ہے اور ان کے نزدیک بہتر اور صحیح موقف یہ ہے کہ ہر وہ زیور جو زیب و زینت کے لیے اختیار کیا جائے بنوایا جاتا ہے اس پر زکاة نہیں ہے واللہ تعالیٰ عالم صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور اگر اس چینل کو آپ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو جوائن ممبرشپ سکیم کے ذریعے اسے مستحکم کیجئے تاکہ ہماری آواز دور تک پہنچ سکے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الهدى والفرقان